اللہ الرحمن الرحیم، میں ڈاکٹر ذوالفقار علی اپنے یوٹیوب کے چینل حمادیان ہومیو کلینک پہ اپنے تمام ناظرین کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں. آج جس بیماری کو ڈسکس کے لیے ہم نے چنا ہے، ہومیوپیتھک وے آف ٹریٹمنٹ میں اس کا بہترین علاج موجود ہے. تو اس سے پہلے کہ ہم اس موضوع پہ بات شروع کریں، اگر آپ نے ہمارے حمادیان ہومیو کلینک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ پائیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. تو چلیے شروع کرتے ہیں. چہرے پر ہونے والی چھائیاں عام طور پر براؤن یا ہلکے سیاہ رنگ کے دائروں کی شکل میں ہوتی ہیں اور ان کا سائز 1 سے 2 ملی میٹر تک ہو سکتا ہے. زیادہ خرابی کی صورت میں سائز میں اضافہ بھی ممکن ہے. چھائیاں یا سیاہ دھبے میلانن کی زیادتی کی وجہ سے ہوتے ہیں. میلانن یہ وہ مادہ ہے جو جلد کی رنگت کا ذمہ دار ہوتا ہے. جلد کے جس حصے پر میلانن کی تعداد زیادہ ہو، اس حصے کا رنگ سیاہ ہو جاتا ہے. جلد پر سیاہ دھبوں یعنی چھائیوں کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. میلانن میں اضافے کی بڑی وجہ سورج کی شعائیں ہوتی ہیں، کیونکہ سورج کی شعائیں جلد پر پڑنے سے جلد اضافی میلانن بنانے لگتی ہے، جس کی وجہ سے جلد کا رنگ تبدیل ہونے لگتا ہے. جلد ایسا خود کو الٹرا وائلٹ شعاؤں سے بچانے کے لیے کرتی ہے. میلانن میں اضافے کی دوسری وجہ جسم میں ہارمونز کی تبدیلی ہوتی ہے. حاملہ خواتین میں ہارمونل تبدیلیوں کے باعث ان کے چہرے پر چھائیاں پڑ جاتی ہیں. ایسے میں اگر جلد کی تبدیلی کا عمل سست ہو تو داغ دھبے چھائیوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. چھائیاں ہونے کی وجہ بعض بیماریاں بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ جگر کی خرابی سے جلد کی رنگت متاثر ہو سکتی ہے. جگر میں اگر خرابی پیدا ہو جائے تو جلد کے سیلز سے ٹاکسنز خارج نہیں ہو پاتے. علاوہ ازیں کیل محاسے بعض مناسب دیکھ بھال نہ ملنے سے جلد پر نشانات چھوڑ جاتے ہیں. اکثر خواتین کی جلد پر پائے جانے والے بدنما کالے داغ اور چھائیوں کی وجہ ان کے جسم میں موجود جنسی ہارمونز ایسٹرون اور پروجیسٹرون میں تبدیلی ہے. سورج کی مضر شعاؤں میں گھومنے والی خواتین اور گرم علاقوں میں رہنے والی خواتین بھی اس مرض میں مبتلا نظر آتی ہیں. کاسمیٹکس اور ادویات سے ہونے والی الرجی، غصہ اور پریشانی جلد پر ان بدنما داغوں کا باعث بن سکتے ہیں. یہ بیماری مورسی بھی ہو سکتی ہے. غذاؤں کے معاملے میں بے حد احتیاط کرنی چاہیے. گرم، خشک اور تیز مسالہ دار غذاؤں سے حد درجہ تک دور رہنا چاہیے. اسی طرح چاول، بینگن، گوبھی، دال مسور، دال ماش، گوشت، مچھلی، انڈا، چائے، کافی، مرغ کی یخنی، سوپ، شراب، بازاری مشروبات، بیکری کی مصنوعات وغیرہ سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے. اب بات کرتے ہیں اس مسئلے کے حل کی. آپ ہومیوپیتھک میڈیسن CPR-30، بیڈیاگا-30 اور آرسینک-30 کے 7-7 قطرے 1 گھونٹ تازہ پانی میں کھانا کھانے سے تقریباً 10 یا 15 منٹ پہلے لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ صبح اور شام کی واک کو روٹین بنائیں. اچھا سوچیں اور اچھا کرنے کے کلیے پر عمل کریں. تو یہ تھا آج کا موضوع اور اس کا حل. ویڈیو کو دیکھنے اور پسند کرنے کا بہت شکریہ. آپ اپنے کسی بھی مسئلے کو کمنٹس میں ڈسکس کر سکتے ہیں. تو حمادیان ہومیو کلینک چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی کریں. 100% صحت پائیں، ہومیوپیتھک طریقہ علاج اپنائیں. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.